پیاسا ویرائٹی مل جاتی ان کے ساتھ کس طرح اچھا ریکارڈنگ میں یہ جو آڈیو ریکارڈ کیا واقعی زبردست فلم بھی اچھی دے رہے بہت زبردست یہ دیکھ یہ پوسٹر نہیں ہے میرے پاس یہ ہے دو آپ کے پاس کرتے رہو یہ تو سب سیڈیوں میں جائیں گے سارے اور اس کتاب باہر کی نہیں ایک آپ کی فلم سے دل ایک کھلونا اس کا بھی ہے میرے پاس پوسٹر اتنا کلیکشن کہیں دیکھا ہے آپ نے رکشہ ڈرائیور جس کا بھی میں نام بتایا یہ فلم الزام اچھا نجمہ محبوب کا ایکسیڈنٹ اسی میں ہوا تھا رکشہ کا کہہ رہے تھے نا ہاں جی یہ بگڑی نسلے کا جو گانا دیدار مجھے لگ رہا ہے آپ لے کے جائیں گے وہ دیکھوں گا آپ نے لینی ہوگا لے لینا بس ہاں اچھا اس میں 79 تصویریں جو میں نے جتنی آپ کو دکھائی تھی نا ابھی اس کے آپ پرنٹ بھی آؤٹ بھی کر سکتے ہیں اس کو آپ پلیس پہ بھی دیکھ سکتے پاگل پنے کیا کہ انتہا ہے کیا کروں گی سمجھ نہیں آتا یار بڑی بات بڑی کلیکشن ہے بڑا کیا یاد آ رہا کیا یاد دلایا آپ نے کیا اسٹائل تھا بڑی کلیکشن یہ بھی یہ تو سمجھو کچھ تصویر ہی نہیں ہے تو جو سمجھنا میری بھون نکال کے لائے آپ گھر پہ آئیں گے تو آپ حیران ملیں گے بیگم جان کی تو آپ کو میں نے دی تھی نا وہاں گھر پہ ہے نا کسی کو دی تو نہیں ہے کسی کو نہیں یہ سب لوگ ہمارا جان ہے اچھا
زیادہ آسانی رہے گی بھائی میں نے دی, لیکن یہ نا میں چاہ رہا ہوں اچھے طریقے سے اپنے بھائی کو دیکھو ذرا کیا شاید یہ دکھانا گڈو بھائی ذرا مجھے ہائے ہائے کیا بات یہ اس کی جذبہ کی ہے نا یہ میرے خیال میں نادیا ہے آپ یہ دیکھیں مردانگی کتنی ہوتی آپ دیکھو نا خدا اس اصل میں جو اس یہ موڈ جو واہ یہ تصویر بڑی ضروری ہے یہ تصویر پوسٹر دیکھیں گے تو حیران ہو جائیں گے پوسٹر پہ آپ کی چار روٹ کی طرف آپ تھوڑا سا ادھر ہو جائے سوال کرو گی آپ نے اپنی یادوں کی میموری دیکھی پرانی فلموں کی تصاویر دیکھی تو آپ یہ سب دیکھ کے کیسا لگا میں اب آپ کو کیا بیان کروں میرے پاس تو الفاظ بھی نہیں بیان کرنے کے لیے کہ جس طریقے سے یہ آپ نے جس محبت سے آپ نے یہ کلیکٹ کیا میرے لیے مطلب اس کے عوض سوا میں آپ کو اپنی محبتوں سے اور اس سے میں کچھ دے نہیں سکتا لیکن میرا جو آج سے 35 سال پرانا جو میرا جو کنسیپٹ تھا یا جیسے میں انڈسٹری کے اندر آیا وہ سارا ریوائو ہوا مجھے اور چند ایک تصویریں تو ایسی ہیں اس کے اندر جس کو بس میں مجھے اپنی ماضی کا جو میں کام کرتا تھا جن لوگوں کے ساتھ وہ آپ نے سارا مجھے ریپیٹ کروا دیا اس کے اور میں آئی ایم ویری تھینک فل کہ آپ نے اتنا میرے لیے کیا اور مطلب اس کے عوض مطلب اس دنیا کے اندر جو آپ نے محبت دی مجھے یہ تو میں کبھی ساری زندگی نہیں بنا سکتا اور میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایٹ دس اسٹیج کوئی ایسے صحابی ہوں گے جیسے جو مطلب میرے اتنے زبردست فین ہیں اور اتنی محبت سے انہوں نے ایک رات سے لے کے جو کہ میری پہلی فلم تھی اور اب تک کے جو آج تک میری تصویریں اتنی ہیں اور جو کہ میری کلیکشن ہے وہ آپ نے مجھے دی اور میں بڑا آپ کا شکر گزار اللہ تعالیٰ کے بعد آپ نے مجھے اتنا مجھے مثلاً اتنا مجھے اتنا جوش اور اتنا ریوائو کیا مجھے کہ مطلب میں بیان نہیں کر سکتا اپنی خوشی آپ کو تو خوش تو یہ ہے